شفائے اجوا پیسٹ میں کیا کیا چیزیں شامل ہیں؟ اجوا کھجور، اجوا کھجور کی گھٹلی، زعفران، کلونجی، شہد۔ چونکہ حضور نبی کریم علیہ السلام نے ان کو شفا قرار دیا ہے، کسی خاص مرض کی طرف اشارہ نہیں فرمایا، اسی لیے ہم کہتے ہیں شفائے اجوا پیسٹ کو ہر مرض کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔